आपकी देखी उसमें लग रहा था कि पीपल्स पार्टी जीतेगी, फिर कश्मीर में भी आपकी जो कैंपेन है बड़ी वाज़े है, तो इस दफा इलेक्शन क्या समझते हैं? इसके रिजल्ट गिलगित वाले तो नहीं होंगे? जहाँ तक हम आपको बहुत शुक्रगुजार है। बिल्कुल आप सब ने देखा जिस तरीके से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए सिर्फ एक ही ऑप्शन था, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए था। और हम जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के शुक्रगुजार हैं कि इतने धांधली के बावजूद, खुलम खुला मुदाखलत के बावजूद उन्होंने फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नवाजा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया और सबसे बड़ा तादाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दिलवाए थे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में। अब सब ने देखा कि किस तरीके से मेरा जमील से और बाकी सब से सीट छीनेगी, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है। हम स्पेस किसी को नहीं छोड़ते। हम जानते हैं कि ये गैर जमहूरी हरकतें करते हैं और कोशिशें करते हैं, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई मैदान उनके लिए खुला नहीं छोड़ेगा। हम जानते हैं कि रियासत अपना वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, वफाकी हुकूमत मुदाखलत कर रहा है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरी तरीके से अपनी कैंपेन चलाएगा। और अगर उनके फ़ायदा में है कि उनके पास हुकूमत है, वो ज़ोर शोर पैसा से, ख़रीद व फ़रोख्त से, धांधली से जितना चाहते हैं, तो हमारे पास कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और हम समझते हैं कि कश्मीर के अवाम पीपल्स पार्टी के साथ है। जरदारी साहब की मुलाकात हुई पंजाब में स्पीकर पंजाब असम्बली से, दूसरी जानब आप भी यूएस जा रहे हैं बाइडन से मिलने के लिए, तो ये कौन सी बात है, क्या पर्देदारी है? सदर जरदारी साहब का वैसे लाहौर ट्रिप स्केड्यूल था अपना ही स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिलने के लिए। उस मौके पे अगर कुछ लोग आए मिलने के लिए, सेहत पूछने के लिए, तो हम उनको वेलकम किए थे। आपने पहले भी ये सवाल पूछा, मैंने उसको जवाब दिया। दूसरा, मेरा कोई प्रोग्राम नहीं है सदर बाइडन से मिलने का और आपके इसका गलत इन्फॉर्मेशन। चेयरमैन साहब, जुल्फी बुखारी के हवाले से कहा जा रहा है कि वो बाहर जाके उन्होंने इसराइल के हुकाम से अहम मुलाकात की है। इस हवाले से हुकूमत की तरफ से कोई वजाहत भी नहीं है, तो मामला क्या देख रहे हैं आप? हम मुतालबा करते हैं कि हुकूमत इसके बारे में सारे जो हकाइक हैं वो आवाम के सामने लेकर आएँ। क्लेम किया जा रहा है इस इंडिविजुअल से कि वो नहीं गया, तो अगर नहीं गया तो उन डेट्स का जहाँ इल्ज़ाम लग रहा है कि स्पेसिफिक डेट कोई जहाज़ इधर से उठ के ये दूसरे ममालिक में जाके वहाँ इज़राइल पहुँचा, तो बड़ा आसान होगा ख़ास तौर पे हुकूमत के लिए कि वो उस जहाज़ का जो डिटेल्स है, जो फ़्लाइट मैनिफेस्ट है, वो कौम के सामने लेकर आए और दूध का दूध, पानी का पानी निकल जाएगा। दूसरा, हमें बताया जाए कि अगर वाकई ही इस फ़्लाइट का यही रूट था तो किसने इजाज़त दी यहाँ आने के लिए? यहाँ आके अगर जुल्फ़ी बुखारी को नहीं उठाया तो किसको उठाया गया? ये जो रिपोर्ट है, ये एक इज़राइल का न्यूज़ एजेंसी ने इज़राइल की डिफेंस डिपार्टमेंट का सेंसर बोर्ड की इजाज़त लेने के बाद शाया किया है। तो कुछ हमें दाल में काला लग रहा है, इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही है कि वो जो फ़्लाइट जिसका सोशल मीडिया पे भी जब ये कुछ एक साल बाद, शायद कुछ महीने बाद, जब ये फर्स्ट इंसिडेंट हुआ, उसका फ़्लाइट डिटेल्स, उसका फ़्लाइट पाथ न्यूज़ में रिपोर्ट हुआ है, सोशल मीडिया पे रिपोर्ट हुआ है, और हुकूमत हमें उस फ़्लाइट मैनिफेस्ट का इंफॉर्मेशन दे। बिलावल साहब, ये बताएं कि पार्टी रिसर्च करें, आप भी जर्नलिस्ट हो। गुजर नाला अलग इशू है, भारिया टार अलग इशू है। जहाँ तक गुजर नाले के हवाले से इशू है, उस पर मैंने मुसलसल एक वाज़ेह मौक़िफ़ रखा है और अपने सूबे में मीडिया के सामने, पार्लियामान के सामने पेश करता हूँ, आज आपके सामने पेश करता हूँ। हम बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रोटी कपड़ा मकान दिलवाने वाले जमात हैं। हम मकान छीनना तो जानते ही नहीं हैं। अब इतना एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस मेरा सूबा में पैदा हो रहा है। एक गुजर नाला और औरंगी टाउन के साथ जो किया जा रहा है, अदालती फैसलों पर एहतराम करते हैं, हम अदालत एहतराम करते हैं सुप्रीम कोर्ट के, हम रिस्पेक्ट करते हैं उनके ऑर्डर के ऑर्डर के मुताबिक जो कराची के KMC होता है, जो वफाकी हुकूमत है, उनके लिए ऑर्डर्स दिए गए हैं इन गुजर नाले के और रंगी टाउन के गुजर नाले के जो नाले पे
آبادی ہے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے بھی انسٹرکشنز دیے گئے ہیں حکومت سندھ کو، اور میں اس کے ساتھ ان کا اپیل ریجیکٹ بھی ہوا ہے. اب ہم یہ ایک ہیومینیٹیرین ڈیزاسٹر اس لیے ہے کہ آپ سب کے لیے تو گجر نالہ پتہ نہیں آپ کو پتہ ہے یا نہیں، اس کا افیکٹ 96,000 پیپل پہ ہوگا. اس میں آپ 100,000 پیپل کو ایک پینڈیمک کے دوران زبردستی بے گھر کر رہے ہو. آپ ان کو ان کے ان ایکسچینج آپ نہ ریسیٹل کر رہے ہو، نہ نیا گھر دے رہے ہو، اور ایک معمولی سا کمپنسیشن دیا جا رہا ہے. اب یونائٹڈ نیشنز کا جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے انہوں نے بھی اس کا نوٹس لیا، انہوں نے بھی اس انسیڈنٹ کا نوٹس لیا اور علام اظہار کیا ہے کہ یہ سنگین خلاف ورزی ہے ہیومن رائٹس کی. ہم بھی چاہتے ہیں کہ گجر نالہ میں صاف ہو، بہت سے نالے ہیں ویسے صاف کروانے کے لیے، کوئی خوشی سے نالہ میں نہیں رہتا، کوئی خوشی میں گند میں نہیں رہتا، یہ لوگ مجبور ہیں وہاں رہنے کا. ہم نے اگر ان کو ہٹانا ہے تو بالکل یہ کام ہو سکتا ہے صحیح ٹائم فریم میں، جہاں ہم انشور کر سکتے کہ پہلے ہم ان کے لیے ایک نیا گھر تو بنائیں پھر ہم ان کو شفٹ کیا جائے. Unfortunately, this is not happening. After the UN report has come, I call upon the Sindh government and the Sindh cabinet to take notice of the United Nations human rights appeal for the people living in Gujranwala, living in Karachi. اور اس کو کیبنٹ کو بھی ڈسکس کرنا چاہیے، پارلیمان کو بھی ڈسکس کرنا چاہیے، اور پھر ہمیں اس کو سپریم کورٹ کے پاس لینا چاہیے کہ آپ اپنے فیصلے پھر ایک بار پھر نظر ثانی کریں. ہم بالکل عدالت کا احترام کرتے ہیں اور کوئی کنٹمپٹ نہیں کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اپیل کرتے ہیں کہ کراچی کے غریب عوام کو آپ ہمیں زبردستی بے گھر نہ کروایا جائے. یہ ایک ہیومینیٹیرین ڈیزاسٹر 100,000 افیکٹیز کے ہوں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو رہ رہے تھے، جن کے پاس الیکٹریسٹی گیس کے کنیکشنز ہیں، جو رینٹ دے رہے، جن کا they shouldn't have to justify. جو اسٹانس ہے حکومت کا اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ خان صاحب نے کہا ہے جو امریکہ کو اڈے نہیں دینے ہیں. دیکھو خان صاحب کا جو بھی اسٹیٹمنٹ ہے ہم ان کو اتنا سیریسنس کے ساتھ اس لیے نہیں لیتے کہ ہر اسٹیٹمنٹ اور ہر پوزیشن جو خان صاحب نے لیا ہے جب سے وہ سیاست میں آیا ہے آج تک، اس نے تو اور ہر پوزیشن سے ہر موقف پہ یو ٹرن بھی لیا ہے. تو اس اسٹیٹمنٹ کا کوئی حیثیت نہیں ہے، ہم بلیو ہی نہیں کرتے ہیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں جو کل کا میٹنگ ہے اس میں ہمارے پاس ایک موقع ہوگا. پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے دینی چاہیے یا نہیں امریکہ کو؟ ہم کل کا میٹنگ میں ہمیں بتایا جائے گا کہ اصل حقیقت کیا ہے. جیسے یہاں بھی کارٹونز ہیں وہاں بھی کارٹونز ہیں، جیسے یہاں بھی ابھی تک کنٹینر پہ کھڑے ہیں وہاں بھی وہ سمجھتے ہیں کہ کنٹینر پہ ہیں. اور میں سنا ہوں کوئی آج بھی کچھ تماشا ہوا، ہر دفعہ تماشا ہوگا. میں آپ کو بتاؤں کہ جو سب سے زیادہ مذاق کی بات ہے، شور تو کرتے ہیں، شور تو کیے ہیں، لیکن وہ جو ممبرز اسمبلی سندھ کے ہیں جو اپوزیشن میں ہیں ان سے پوچھا جائے کہ کیوں ایک ووٹ پہ انہوں نے ایک کٹ موشن پیش نہیں کیا. اتنا سنجیدگی ہے تو وہ بجٹ پروسیس میں تماشا کرنے کے علاوہ جس دلچسپی اور جس سیریسنس کے ساتھ خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے ممبرز نے، آپ نے دیکھا ہوگا پورا ویکینڈ ہوا، آج بھی چلتا رہا، جس طریقے سے وہ اپنا کٹ موشنز پیش کر رہے ہیں ثابت کرتا ہے کہ ایک آپ نے بجٹ پڑھا دوسرے آپ کی کچھ تجویز ہوں گے. تو وہاں یہ سنجیدگی بھی نہیں ہے. اور جو آج ہوا ہے ہم امید رکھتے ہیں کہ اسپیکر سندھ اسمبلی اس اسمبلی کا تقدس اور اس کا جو حیثیت ہے اس کو سنبھالے گا. اسپیکر صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسمبلی جس سے پاکستان کا قرارداد پاس ہوا وہاں اس قسم کے تماشے تو نہیں ہو سکتے، اور اگر ہوئے ہیں تو جو بھی انوالوڈ ہے ان کے خلاف سیریس ایکشن لیا جانا چاہیے. اگر میرے جماعت سے کوئی انوالوڈ ہے تو میں امید رکھتا ہوں کہ اسپیکر صاحب ان کے خلاف آئے. ملک ریاض کے بیٹے تو پھر جو بھی فلائٹ ہو، جس کا بھی ہو، خود بھی پوچھیں اس سے، لیکن جس کا بھی فلائٹ ہو، اگر آپ پرائیویٹ فلائٹ بھی لے رہے ہو یا آپ کمرشل جہاز پہ جا رہے ہو، اس کا مینیفیسٹ ہوتا ہے. میرے پاس ویسے جو انفارمیشن ہے وہ اس جہاز کے حوالے سے نہیں تھا. وہ جو آپ ذکر کر رہے ہو
وہ دوسرا ملاقات ہے. ہمارا جو نیشنل سیکیورٹی وہ USIP سے آیا ہوا ہے اس کا ملاقات ہے. اس پہ بھی ہمارے بڑے سنگین سوال ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کا جواب دیا جائے. یہ دوسرا جہاز ہے جو نومبر پہ پہلے پاکستان سے باہر جا کے پھر آگے جا کے وہاں اسرائیل میں 10 گھنٹے کا تک تھا. تو اس جہاز کا آپ بھی انویسٹیگیٹر رپورٹرز ہوں. یہاں سے ہم مطالبہ کر رہے ہیں, اگر یہ دوسرے ممالک سے گئے ہیں اس ممالک سے یہ انفارمیشن لیا جا سکتا ہے. میں ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے اور پتہ کرنا چاہیے کہ اگر یہ جہاز ہمارا سرزمین سے اٹھ کے وہاں پہنچا تھا اور وہاں کا نیوز پیپر کہہ رہا ہے کہ عمران خان کا قریبی دوست, عمران خان کا وہ اسپیشل اسسٹنٹ جس کے لیے اس نے تو الیکشن کے دوران NRO کا بندوبست کر دیا تھا. اب میرا خیال میں قوم کے سامنے یہ انفارمیشن تو ہونا چاہیے. ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے, حکومت کا جو بھی پالیسی ہے وہ ایٹ لیسٹ ہمارے سامنے تو بتائے, وہ قوم کے سامنے لے کر آئے. یہ جو رات کے اندھیرے میں کرتے ہیں اس پہ ہمارے we have serious concern. جب میرا بجٹ اسپیچ میں نے ہی مطالبہ کیا کہ افغانستان پہ جو بھی ادارے اور جو بھی وزارت اس ایشو میں انوالوڈ ہے وہ ہاؤس کو, پارلیمان کو بریف کیا جائے. جب میں نے یہ مطالبہ کیا تب اسپیکر نے ہاؤس میں میرے بات مانا اور کہا جیسے ہی بجٹ ختم ہوگا ہم یہ میٹنگ بلائیں گے. اور اب بجٹ کا پروسیس انشاءاللہ تعالیٰ کل کے بعد مکمل ہوگا اور دوسرے ہی دن انہوں نے افغانستان پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میٹنگ رکھا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی شرکت کرے گا. میں خود اس کمیٹی کا ممبر ہوں اور میں خود شرکت کروں گا.